پاؤں دابے ہیں بزرگوں کے دفن آیا ہے. کمل پہ ایک نعت پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے. اس نعت کا منبع قرآن کریم کی آیت کریمہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک. تمام اشعار اس پیرائے میں ہیں, گویا کہ ذات خداوندی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے. جیسے کہ کہہ رہے ہیں ورفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. تمام اشعار اس پیرائے میں ہیں کہ ذات خداوندی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے. سماعت فرمائیے مختصر دیکھا ہوا. عموماً جو پڑھنے والے لوگ ہوتے ہیں نعت کے منبع کو فراموش کر دیتے ہیں کہ یہ ڈائریکٹ بات ہو رہی ہے, انڈائریکٹ بات ہو رہی ہے, بالواسطہ بات ہو رہی ہے, واسطہ بات ہو رہی ہے. اس کو ہم کوشش کرتے ہیں سمجھانے کی کوشش کریں اپنی ادائیگی سے. ہمارے دوست ڈاکٹر عبد الرحمان اب نیو یارک میں ہوتے ہیں, انہیں کی لکھی ہوئی نعت انہیں کی پیش کر رہا ہوں. فلک باقی زمین باقی نہ مخلوق خدا باقی, فلک باقی زمین باقی نہ مخلوق خدا باقی, ثنا خائی کوئی ہوگا نہ کچھ کچھ اس کی ثنا باقی, ثنا کرنے والا ہی کوئی نہیں ہوگا تو اس کی ثنا کون کرے, موت کو بھی موت بن جاؤ. فلک باقی زمین باقی نہ مخلوق خدا باقی, بنا ثنا خائی کوئی ہوگا نہ کچھ اس کی ثنا باقی, لیکن خدا اس وقت بھی ہوگا ثنا خواہ میرے آقا کا کہ ہے ذات خدا باقی تو شکر مصطفیٰ سب سے اعلیٰ تو کہ ہے سورت
تو بتا تیری کسی بات کو
مخلوق
روح کے تاثر درود اے خالق